اس کلام کا، اس کلام کا انتخاب میں نے اسی لیے کیا تھا کہ اس کے بعد میں نے حضور مولائے کائنات مولا علی کی بارگاہ میں منقبت کے اشعار پیش کرنے تھے۔ ایک صاحب نے نعت شریف کے لیے فرمایا، میں چند اشعار پیش کر دیتا ہوں۔ اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا، محمد کا دیوانہ بنا جانا، مجھ کو بھی۔ جو کچھ رنگت مجھ پہ بھی چڑھا جانا، جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاصل، دیدار سلا جانا۔